یہ میرا تجربہ ہے کہ اچھے شعر صرف اچھے لوگ ہی نہیں سنتے بلکہ ساری دنیا سنتی ہے اور ساری دنیا اس کو پسند کرتی ہے۔ آئیے کچھ شعر سناتا ہوں آپ کو۔ ایک مطلع 2-3 شعر پہلے حاضر کرتا ہوں۔ مطلع کچھ یہ ہوا کہ یہ پتنگے ہیں زندگی کی طرح، یہ پتنگے ہیں زندگی کی طرح، یہ پتنگے ہیں زندگی کی طرح، موت بیٹھی ہے چھپکلی کی طرح۔ یہ پتنگے ہیں زندگی کی طرح، یہ پتنگے ہیں زندگی کی طرح، موت بیٹھی ہے چھپکلی کی طرح، موت بیٹھی ہے چھپکلی کی طرح۔ اور شعر سنیے گا کہ آج کل آندھیوں کی زد میں ہوں، آج کل آندھیوں کی زد میں ہوں، آج کل آندھیوں کی زد میں ہوں، ایک مفلس کی جھوپڑی کی طرح۔ آج کل آندھیوں کی زد میں ہوں، آج کل آندھیوں کی زد میں ہوں، ایک مفلس کی جھوپڑی کی طرح۔ اور ایک شعر یہ بھی سنیے گا کہ میں بھی رکھتا ہوں زخم سینے میں، میں بھی رکھتا ہوں زخم سینے میں۔ ایک بانسری جس میں ہزاروں زخم ہوتے ہیں اور ان زخموں سے کیا سر نکلتا ہے، اتنا خوبصورت سر نکلتا ہے کہ ہم اپنے دلوں کے درد کو بھول جاتے ہیں اور یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ اس بانسری نے اپنے سینے پر کتنے گہرے آگھات سہے ہیں، کتنے گہرے زخم سمیٹے ہیں، تب یہ سور نکل کے آپ کے ہردے کو شانتی دے رہا ہے، آپ کو پسند آ رہا ہے۔ ایک شعر سنیے گا کہ میں بھی رکھتا ہوں زخم سینے میں، میں بھی رکھتا ہوں زخم سینے میں، میں بھی گاتا ہوں بانسری کی طرح، میں بھی رکھتا ہوں زخم سینے میں، میں بھی رکھتا ہوں زخم سینے میں، میں بھی گاتا ہوں بانسری کی طرح، اور لکھ رہا ہوں حساب سانسوں کا، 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 زیست اپنی ہے ڈائری کی طرح، لکھ رہا ہوں حساب سانسوں کا، زیست اپنی ہے ڈائری کی طرح۔ اور آخری شعر اپنے ماں کے قدموں میں رکھتا ہوں کہ کارگر ہو گئی دعا ماں کی، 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 دھوپ لگتی ہے چاندنی کی طرح، کارگر ہو گئی دعا ماں کی، کارگر ہو گئی دعا ماں کی، دھوپ لگتی ہے چاندنی کی طرح، یہ پتنگے ہیں زندگی کی طرح، موت بیٹھی ہے چھپکلی کی طرح، اور آج کل آندھیوں کی زد میں ہوں، ایک مفلس کی جھوپڑی کی طرح۔ ایک مطلع 2-3 شعر اور سماعت کرے دوستو کہ مطلب کچھ یہ ہوا کہ جب سے وہ راہبر ہو گئے، جب سے وہ راہبر ہو گئے، جب سے وہ راہبر ہو گئے، راستے پرخطر ہو گئے، جب سے وہ راہبر ہو گئے، جب سے وہ راہبر ہو گئے، راستے پرخطر ہو گئے، اور تاج کیا سر پہ رکھا گیا، تاج کیا سر پہ رکھا گیا، تاج کیا سر پہ رکھا گیا، عیب ان کے ہنر ہو گئے، تاج کیا سر پہ رکھا گیا، عیب ان کے ہنر ہو گئے۔ ارے غزل کا شعر آتا ہے کہ بات بھی اب تو ہوتی نہیں، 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 فاصلے اس قدر ہو گئے، بات بھی اب تو ہوتی نہیں، فاصلے اس قدر ہو گئے۔ اور یہ شعر سنیے گا کہ اب حفاظت خدا ہی کرے، اب حفاظت خدا ہی کرے،
راہجن ہم سفر ہو گئے، اب حفاظت خدا ہی کرے، راہجن ہم سفر ہو گئے۔ اور آخری شعر اس غزل کا یقیناً آپ کو پسند آئے گا کہ سر پہ جن کو بٹھایا گیا، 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 اب وہی درد سر ہو گئے، اب وہی درد سر ہو گئے، سر پہ جن کو بٹھایا گیا، اب وہی درد سر ہو گئے، جب سے وہ راہبر ہو گئے، راستے پر خطر ہو گئے۔ ایک مطلب 2-3 شعر اور آپ کے محبتوں کے حوالے سے پیش کرتا ہوں۔ دیکھیے مطلب کچھ یہ الگ قسم کا ہوا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اسے آپ اسی محبت کے ساتھ سنیں جہاں سے میں نے اس پہ مطلب کہنے کی کوشش کی۔ تو مطلب پیش کرتا ہوں، سماعت کرے دوستوں، تھوڑا جڑیے گا کہ سامنے جب میرا سینہ آ گیا، سامنے جب میرا سینہ آ گیا، سامنے جب میرا سینہ آ گیا، میرے دشمن کو پسینہ آ گیا، سامنے جب میرا سینہ آ گیا، شعر سنیے گا کہ سامنے جب میرا سینہ آ گیا، میرے دشمن کو پسینہ آ گیا، اور مشکلوں سے اب تو گھبراتی نہیں، مشکلوں سے اب تو گھبراتی نہیں، زندگی کو زہر پینا آ گیا، مشکلوں سے اب تو گھبراتی نہیں، زندگی کو زہر پینا آ گیا، اور خود بخود بادل غموں کے چھٹ گئے۔ یہ شعر بہت دل کی گہرائیوں سے نکلا ہوا شعر ہے، مجھے امید ہے کہ پوری توجہ کے ساتھ یہ شعر آپ سنیں گے۔ آپ کے دیار میں ناچیز کی ایک کوشش کہ خود بخود بادل غموں کے چھٹ گئے، خود بخود بادل غموں کے چھٹ گئے، خود بخود بادل غموں کے چھٹ گئے، خواب میں ایک دن مدینہ آ گیا، خود بخود بادل غموں کے چھٹ گئے، خواب میں ایک دن مدینہ آ گیا، اور شاعری میں گفتگو کرتا ہوں اب، شاعری میں گفتگو کرتا ہوں اب، شاعری میں گفتگو کرتا ہوں اب، بات کرنے کا کرینہ آ گیا، بہت شکریہ، بات کرنے کا کرینہ آ گیا، شاعری میں گفتگو کرتا ہوں میں، بات کرنے کا کرینہ آ گیا۔ اور یہ شعر بھی سنیے گا کہ ناخدا کو خود پہ اتنا ناز تھا، ناخدا کو خود پہ اتنا ناز تھا، ناخدا کو خود پہ اتنا ناز تھا، پھر بھنور میں کیوں سفینہ آ گیا، ناخدا کو خود پہ اتنا ناز تھا، ناخدا کو خود پہ اتنا ناز تھا، پھر بھنور میں کیوں سفینہ آ گیا، اور جس نے مرنے کا سلیقہ پا لیا، جس نے مرنے کا سلیقہ پا لیا، یوں سمجھیے اس کو جینا آ گیا، جس نے مرنے کا سلیقہ پا لیا، جس نے مرنے کا سلیقہ پا لیا، یوں سمجھیے اس کو جینا آ گیا، یوں سمجھیے اس کو جینا آ گیا۔ اور آخری شعر اس غزل کا کہ ساقیہ کل کی ابھی اتری نہیں، ساقیہ، دیکھیے غزل میں ہر طرح کے رنگ ہوتے ہیں، کہ ساقیہ کل کی ابھی اتری نہیں، پھر تو لے کے جامو مینا آ گیا، ساقیہ کل کی ابھی اتری نہیں، ساقیہ کل کی ابھی اتری نہیں، پھر تو لے کے جامو مینا آ گیا، اور سامنے جب میرا سینہ آ گیا، میرے دشمن کو پسینہ آ گیا، اور ناخدا کو خود پہ اتنا ناز تھا، پھر بھنور میں کیوں سفینہ آ گیا۔